बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम खबरें हैं। मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको बताऊंगा कि तलत हुसैन साहब का जो प्रोग्राम नहीं चला वो क्यों नहीं चला, रोका क्यों गया, और इसकी मैं एक इनसाइडर से तमाम मालूमात ले रहा हूँ। तो वो मालूमात आ गई हैं, वो मैं आपके सामने रखूँगा। इमरान खान साहब की ये जो लाहौर में अदालत में वीडियो लिंक पर पेशी हुई, इस पेशी के मौके पर फैसले में क्या छुपाया गया है, इसकी भी बात करेंगे। और काजी फाइज ईसा साहब को बहुत ही तगड़ा बैनुल अक़वामी जवाब आया है, इस जवाब की भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन उससे भी पहले ये मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि जियो न्यूज़ ने एक वीडियो की और वीडियो करके इमरान खान के 347 दिन जेल में इमरान खान ने अपने मुखालिफिन को, स्टैब्लिशमेंट को, नून लीग को, हुकूमत को, इमरान खान के ये 347 दिन जेल में कैसे गुजरे, जियो न्यूज़ ने बताया। वैसे मैं तो पहले इसी बात पे हैरान था कि 347 दिन पर रिपोर्ट बनाने की क्या, तो कि 350 होते आप बना लेते, 365 होते साल हो जाता आप बना लेते, 347 दिन पे बनाई क्यों जियो न्यूज़ ने अचानक। और फिर इस बात पे हैरानी थी कि इमरान खान का नाम, इमरान खान की तस्वीर जो नहीं चल रही थी वो जियो न्यूज़ पे चल गई। लंबी रिपोर्ट थी, बार बार इमरान खान इमरान खान इमरान खान हो रहा था, ये जियो न्यूज़ पे हो रहा था। मौजूदा हालात में, मारूजी हालात में, जिसमें कुछ सहाफ़ी भी इस वक्त ये बता रहे हैं कि ये होने वाला है, ऐसा होने वाला है, देखो हम बता रहे हैं, अभी से बता रहे हैं, जिसमें कुछ मुबल्लिग भी वो भी बता रहे हैं। आपने देखा था इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को, जिंदा रहे, जेल से बाहर आ गए, वो भी हो रहा है। तो इन हालात में जियो न्यूज़ नाम चला दे इमरान खान का, इमरान खान की तस्वीर चला दे, हैरान कौन था। तो वो हैरत फिर सही रही ना, क्योंकि चंद लम्हों में जियो न्यूज़ ने वो वीडियो पोस्ट की ट्विटर पे, उसके बाद डिलीट कर दी। लेकिन तब तक लोग डाउनलोड कर चुके थे। वायरल इमरान खान पर जियो न्यूज़ की, और जो कर दिया आपने उसके बाद डिलीट करके वो भी थू थू आपके ऊपर हो रही है कि ये क्या किया है। मतलब इन हालात में शायद लोगों ने ये सोचा कि जियो न्यूज़ स्पाइन दिखा रहा है, जियो न्यूज़ ये दिखा रहा है कि हम थोड़ा सा स्टैंड ले सकते हैं, फ़ौरन ही डिलीट कर गए, तो और लोगों के सामने खुलकर आ गए। जियो न्यूज़ पर वैसे ही बड़ी तनकीद होती है। अब मैं आपसे अर्ज़ करूं सबसे पहले कि इमरान खान साहब की पेशी के मौके पर क्या हुआ है। ये जो वीडियो लिंक वाली बात हो रही है, ये मैं आपके सामने रख दूँ। सहाफ़ी हैं बहुत ज़बरदस्त, मोहम्मद उमैर, यंग जर्नलिस्ट, इन्होंने लिखा एक और अदालती 2 नंबरी शाह महमूद कुरैशी साहब, ये जो व्हाट्सएप लिंक के ज़रिए इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में पेश हुए, तो जज खालिद अरशद ने ऑर्डर में हर दफ़ा बतौर सबूत शाह महमूद कुरैशी साहब की तस्वीर लगाई। वो जो स्क्रीन ग्रैब था कि व्हाट्सएप पर आए हैं वीडियो पर, उसकी तस्वीर लगाई। लेकिन इमरान खान साहब, जब इमरान खान साहब पेश हुए तो फिर उनकी तस्वीर गायब जज खालिद अरशद की जानिब से। और उमैर ने फिर दोनों अदालती फैसलों की कॉपियां वो पोस्ट कर दी। तो आप देख लीजिए, शाह महमूद कुरैशी साहब नज़र आ रहे हैं जज साहब के फैसले में, क्योंकि व्हाट्सएप लिंक उसके ज़रिए ये पेशी हुई। इमरान खान साहब के मामले में क्या हुआ था, एक तो अदालत में जब ये व्हाट्सएप लिंक पेशी थी तभी 2 नंबरी हुई हुकूमत की जानिब से कि नहीं था नोटिफिकेशन जारी किया, 3 बार समाअत मुलतवी, उसके बाद कर दिया, 10 रोज़ का रिमांड भी दे दिया। और अब अगला काम क्या किया, जब फैसला लिखा शाह महमूद कुरैशी की तस्वीर है, इमरान खान की तस्वीर नहीं है। तो ये हमारी अदालतें कर रही हैं, वो जो है ना नाम, तो मैं इसीलिए आपसे कह रहा था कि ये लोग जो करते हमारे सामने आ जाता है। तलत हुसैन साहब के मामले की मैं आपको बात बताऊँ। तलत हुसैन साहब ने ट्वीट किया था काशिफ अब्बासी से, आमिर इलियास राना से, शहजाद इकबाल से, मुनीब फारूक से माफ़ी मांगी थी कि आप मेरे शो में मौजूद थे, शो नहीं चला, थिंग्स आर बियॉन्ड माई कंट्रोल। यानी मतलब पता नहीं स्टैब्लिशमेंट ने कह दिया, कहीं किसी बड़े घर से फ़ोन आ गया, इसका शो मत चलाना, अंदर से पता चल गया। बड़ी मॉनिटरिंग हो रही थी तलत साहब के शो की, खाक भी नहीं। मैं आपको तमाम तफसीलात बता देता हूँ। तलत साहब का प्रोग्राम रिकॉर्ड हुआ। ये जो दिन है 9-10 मुहर्रम वाले, इनमें स्टाफ वगैरह होता है जो जल्दी निकलना चाहता है, शिया सुन्नी दोनों, मजालिस वगैरह हैं, मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ हैं, तो लोग निकलना चाहते हैं। तो ये प्रोग्राम रिकॉर्ड होता है और गेस्ट भी अवेलेबल नहीं होते। तो प्रोग्राम रिकॉर्ड हुआ और आम तौर पर समा में क्या होता है कि एक शो है नजम सेठी साहब का,
سما کی جو ایڈیٹوریل ٹیم ہے وہ بڑی نظریں گاڑ کے کان لگا کے بیٹھی ہوتی ہے کہ سیٹھی صاحب کے شو میں کچھ ایسا نہ چلا جائے، لکھا ہوا بھی بولا ہوا بھی تو ایک ایک لفظ سنتے ہیں، اور وہاں پر کڑی مانیٹرنگ ہوتی ہے. سیٹھی صاحب کچھ بھی بول جاتے ہیں، ورنہ پٹ لو جو پٹنا ہے یہ بھی کر دیتے سیٹھی صاحب، پٹ لو جو پٹنا ہے، تو وہ یہ کرتے ہیں. ڈھشم کر رہے ہیں خان صاحب، وہ یہ کرتے ہیں. تو سیٹھی صاحب کی وجہ سے جو چینل میں ایڈیٹوریل معاملات دیکھنے والے یعنی سینسرشپ کے معاملات دیکھنے والے صاحب ہیں، ان کو شو کاز وغیرہ بھی ہوئے ہیں. ابصار عالم صاحب کا شو، اس پہ بڑی نظر رکھی جاتی ہے. ندیم ملک صاحب کا شو لائیو ہوتا ہے. جو طلعت حسین صاحب کا شو، اس پہ کوئی خاص مانیٹرنگ ہوتی نہیں ہے. 4 صحافی تھے تو ویسے بھی کوئی مانیٹرنگ نہیں ہونی تھی. اسٹیبلشمنٹ کے بجائے عدالت مینلی ڈسکس ہو رہی تھی. ظاہر اسٹیبلشمنٹ درمیان میں آ جاتی ہے، لیکن مینلی عدالت ڈسکس ہو رہی تھی. کچھ بھی نہیں تھا. طلعت صاحب کی ٹیم نے کسی ایک آدھ لفظ کی بنیاد پہ جو ایڈیٹوریل والے ہیں، سینسرشپ والے، ان سے کہہ دیا کہ بھائی ذرا آپ دیکھ لیجیے گا پروگرام. اب وہ 9-10 کی چھٹیاں، وہ لوگ موجود نہیں تھے. بھگدڑ مچ گئی. پھر اس کے بعد جو انچارج ہیں ان کو فون گیا، میں نام نہیں لے رہا خود، ان کو فون گیا اور انہوں نے آ کر دفتر میں پروگرام دیکھا. ایک آدھ بات ایسی تھی کہ جس میں وہ ذرا سا کھٹک گئے. اب انہوں نے کہا کیا کروں. انہوں نے جو چینل کے بڑے ہیں، مالک نہیں بڑے، ان کو فون کیا، ان سے رابطہ نہیں ہوا. ادھر فون کیا ادھر فون کیا، رابطے نہیں ہوئے. تو پھر انہوں نے کہا کہ بھائی 10 محرم کے لیے کیا ریکارڈ کیا. انہوں نے کہا اکانومی پہ شو. تو انہوں نے کہا لاؤ وہ دے دو، وہ ابھی چلا لیتے ہیں، اس کو کل ڈسکس کر لیں گے. تو بتایا کہ وہ تو پوسٹ پہ ابھی گیا ہی نہیں ہے، اس میں بہت سا کام باقی ہے، وہ بھی ریڈی نہیں ہے. تو پھر انہوں نے کہا یہ والا ڈیلیٹ کر دو. اتنا ہوا، کوئی خاص بات نہیں تھی. میں نے آپ کو خود ہی بتایا تھا کہ شو کے ایک شریک گفتگو سے میری بات ہوئی تھی. اس نے کہا تھا کچھ نہیں ہوا شو میں چیک کر کے بتاؤں گا. تو اب یہ پتا چل رہا ہے تو کچھ نہیں تھا شو میں ایسا. طلعت حسین صاحب نے نہ جانے کیا ہائپ بنانے کی خاطر، ہائپ بنے بڑی ٹھیک ٹھاک، طلعت صاحب نے یہ بات کی تھی، کچھ بھی نہیں تھا. تو طلعت صاحب خود بھی فون نہیں اٹھا رہے تھے. جو رابطہ کرنے والے تھے کہ یار میں اس سے پوچھوں اس سے پوچھوں، تو ان کا کسی بھی جگہ رابطہ نہیں ہوا. یعنی وہ طلعت صاحب سے بھی پوچھ لیتے تو ہو جاتا. طلعت صاحب کو کئی کالز کی انہوں نے، اور پھر انہوں نے کہا بھائی روک دو پھر پروگرام. تو پروگرام روک دیا گیا. یہ ہوا تھا طلعت حسین صاحب کے پروگرام میں. آخر میں میں آپ سے عرض کروں، یہ جو قاضی فائز عیسی صاحب نے خط لکھا برطانیہ کی ہائی کمشنر کو پاکستان میں، اس خط کے حوالے سے بڑی لیدے ہوئی کہ قاضی صاحب یہ خط کیسے لکھ سکتے تھے. آپ سپریم کورٹ کی چیف جسٹس ہیں، سپریم کورٹ کیسے یہ خط لکھ سکتی ہے. یعنی برطانیہ کی ہائی کمشنر نے ایک معاملے پر تنقید کر دی، بات کر دی، اور آپ نے کہا نہیں بلے کا فیصلہ ٹھیک. تو آپ نے ایک لمبا چوڑا خط لکھا تھا. وہ خط بڑا فاویلی کا وجہ بنا. اس پہ کہا گیا کہ یہ کیسے کیا جا سکتا ہے، قاضی صاحب یہ کیسے کر سکتے ہیں کہ قاضی صاحب خط لکھیں. جج ہیں وہ یہ نہیں کر سکتے. دفتر خارجہ کا کام ہے کہ دوسرے ملک سے بات کرے گا. اگر تھا بھی تو قاضی صاحب دفتر خارجہ کو بتاتے، دفتر خارجہ برطانوی ہائی کمشنر کو بتاتا. اور قاضی صاحب نے ان کو بڑے تانے وانے بھی دیے کہ آپ نے ہمیں غلام بنایا، یہ کیا وہ کیا، آپ ہمیں بتائیں گے. تو پھر انہوں نے کہا ہم آپ کو بتائیں گے. انہوں نے جواب لکھا. سعید بلوچ صاحب سینئر جرنلسٹ، انہوں نے بتایا کہ انہوں نے جواب لکھا اور بڑا ٹھیک ٹھاک جواب لکھا. خبر یہ آ رہی ہے کہ جواب جو تھا وہ برطانوی ہائی کمشنر کا ایٹ لیسٹ بھی اگر اس کے بارے میں کہا جائے تو وہ بڑا کرارا جواب تھا. یہ جواب لکھ دیا گیا. اب اس جواب کو جب وزیر اعظم آفس نے دیکھا، اور انہوں نے ٹھیک کیا، انہوں نے یہ نہیں کیا کہ وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو خط لکھ کر بھیج دیتے. انہوں نے کیا یہ کہ انہوں نے حکومت پاکستان کو خط لکھا، اور وہ خط پہنچا وزیر اعظم ہاؤس، اور پھر یہ خط دیکھا گیا. اب یہ خط جب وہاں دیکھا گیا تو پتہ چلا کہ نہیں، یہ خط قاضی صاحب تک نہیں بھیجنا. تو قاضی صاحب تک یہ خط نہیں بھیجا گیا. سعید بلوچ بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم آفس میں اس خط کو روک لیا گیا. یہ اس خط کے ساتھ ہوا. تو قاضی فائز عیسی صاحب کو ایک جواب آ رہا تھا، وہ نہیں آیا. ویسے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے لیے مشکل صورتحال ہے. ان کے بردر ججز نے ان کی رائے سے اختلاف کیا، اور کھل کے اختلاف کیا. ان کے 13 جنوری کے فیصلے کو غلط قرار دیا، اور کھل کے غلط قرار دیا. اور اب قاضی فائز عیسی صاحب اسی لیے انہوں نے کہا جی جو جمال مندوخیل صاحب کہہ رہے ہیں مجھ سے اتفاق کرتا ہوں. تو یہ سچویشن ہم نے دیکھی تھی. اب عدالت کے اندر سے بھی جواب آ رہا ہے، باہر سے بھی جواب آ رہا ہے. امریکہ میں آپ نے دیکھا تھا، وہاں عمران خان کے حق میں قرارداد منظور ہوئی. اور اب برطانیہ میں وہاں پر پاکستان کے حالات ڈسکس ہو رہے ہیں، ڈیموکریسی کی سچویشن ڈسکس ہو رہی ہے. ناز شاہ صاحبہ جو ہیں وہ اس کو کنڈکٹ کرنے والوں میں موجود ہیں.
اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ زلفی بخاری کی کوشش ہے۔ تو پاکستان کے حالات برطانیہ کی پارلیمان کے ایک حصے میں ڈسکس ہونے جا رہے ہیں، یہاں پہنچایا ہے اس رجیم نے ان حالات میں پاکستان کو، اور پھر کہا جاتا ہے کہ نہیں دیکھو بین الاقوامی دنیا سے سرمایہ کاری نہیں آ رہی، کیسے آئے گی ان حالات میں بین الاقوامی دنیا سے سرمایہ کاری آئے گی کیسے؟ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔